खुदावंद आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। मेरा नाम डॉक्टर तहसीन गुल खान है। आज का जो टॉपिक है, आज का जो मौजू है कि वो है क्या हम कुर्बानी का गोश्त खा सकते हैं। अभी हमारे जो मुस्लिम बहन भाई हैं उनकी ईद आ रही है, जो कि बड़ी ईद जिसको कहा जाता है, ईद कुर्बान कहा जाता है। और अमूमन ये होता है कि हम बहुत सारे मुस्लिम दोस्तों के साथ उठते बैठते हैं और जब ईद का मौका आता है तो या तो हमें दावत दी जाती है या बुलाया जाता है और हमारे पास ऐसे मौका आता है कि जिसमें हमें ये चॉइस बनानी पड़ती है, या फिर कई दफ़ा होता है कि ऐसे अजीज़ दोस्त, बहन भाई, रिश्तेदार या कुछ ना कुछ ऐसा इन्वॉल्व हो जाता है जिसमें जो कुर्बानी के गोश्त का पोर्शन है वो हमारे घर तक भी पहुंच सकता है। तो बहुत सारे इसमें राय रखते हैं लोग। मैंने बहुत सारे खादमों को, पास्टर्स को ये कहते सुना है कि हमें खा लेना चाहिए, लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमें बाइबल की रूह से अगर हम देखें तो हमें इस कुर्बानी के गोश्त को उसमें शामिल नहीं होना चाहिए। उसमें किसी की डिसरिस्पेक्ट जो है वो हम नहीं करते। देखें, हमारे जो मुसलमान बहन भाई हैं उनको अपने मज़हब के अंदर जो भी रहकर वो जिस तालीम को भी फॉलो करके वो करते हैं और उसको इब्राहिमी सुन्नत के तौर पर वो देखते हैं। अब उसमें दो तीन बातें हैं। एक बात यह है कि हमारे मुस्लिम दोस्त समझते हैं कि हज़रत इब्राहीम ने, जो कि ईमानदारों के बाप हैं, और हज़रत इस्माइल के हवाले से वो मुसलमानों के भी देखा जाए तो एक तरह से ईमानदारों के बाप हैं, और इसहाक के हवाले से वो यहूदियों और मसीहियों और यीशु मसीह जो कि इसहाक की नस्ल से आए थे, तो हमारे लिए भी जो है वो इब्न इब्राहीम, इब्न दाऊद यीशु मसीह को कहा गया मत्ती की इंजील में। तो हमारे लिए भी वो बड़ा सिग्निफिकेंट वो एक मुकाम रखते हैं बाइबल में। हम ईमानदारों का बाप उनको बोलते हैं। अब बात यह है कि सबसे बड़ा जो है वो फंडामेंटल डिफरेंस यहीं पे आ जाता है कि हमारे मुसलमान बहन भाई इस कुर्बानी को ये यादगार कहकर समझते हैं कि हज़रत इब्राहीम ने हज़रत इस्माइल की कुर्बानी की थी। हालांकि हिस्टोरिकली, बिब्लिकली ये बात गलत है और ये डिफरेंट है। बाइबल में यहूदी और मसीही दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कुर्बानी के लिए जो हुक्म दिया गया था पैदाइश की किताब में, बुक ऑफ जेनेसिस में, वो हज़रत इसहाक के लिए दिया गया था, जो कि इब्राहिम की जो या इब्राहिम की जो वाइफ हैं सारा, उनमें से पैदा हुए थे। हर चंद के इसहाक से पहले इस्माइल पैदा हो चुके थे और वो उनकी जो लौंडी थी, जो सारा की लौंडी थी, हाजरा, उनमें से पैदा हुए थे। लेकिन उससे पहले ही, कुर्बानी के वक्त से पहले ही जो है वो इस्माइल को अलहदा कर दिया जा चुका था। तो कुर्बानी जो है उसका जो फंडामेंटली गलत है, यानी कि हम ये बिलीव करते हैं कि कुर्बानी इसहाक की हुई थी। तो ये एक सबसे बड़ा डिटरेंट है हमारे लिए, क्योंकि जिस स्टोरी को सामने रख कर ये जिस चीज़ को यादगार करके किया जाता है वो उस पर हमारा एक टोटल इख्तलाफ है। दूसरा ये था कि यहूदी आज तक कभी भी इसहाक की कुर्बानी वाला जो वाक़या है उसकी यादगार में कभी नहीं कुछ करते। ना बाइबल में इसका हुक्म दिया गया था, ना ही खुदा ने इब्राहिम को ये हुक्म दिया था कि आपने ऐसा करना है, मेरी यादगारी के लिए अब यही किया करना है। ऐसा कुछ भी नहीं था। और यहूदी आज तक कभी उस कुर्बानी, जो इसहाक की कुर्बानी देने की कोशिश की गई थी, इसहाक को कुर्बान किया नहीं गया था, उसकी यादगार में कोई ऐसा नहीं सिलसिला करते। सो देयर वाज नो कह लें कि कमांडमेंट गिवन। तो ये यादगारी का जो कॉन्सेप्ट है ये बेसिकली वहाँ पर कुछ और चीज़ें थी पेगनिज्म में, जो कि इस्लाम के पेगनिज्म, अरब पेगनिज्म है, उसमें ये कुर्बानियाँ हो रही थी। खाना काबा और हज वाला सीन जो था उसमें हो रहा था। इसको जस्ट रीब्रांड किया गया था। तीसरा ये है कि जब हम मसीह की कुर्बानी को देखते हैं तो हम यहूदियों की कुर्बानी के अंदर भी शामिल नहीं होते। यहूदी भी जो पुराने अहद में थे, लावी के घराने के नीचे और हैकल में, जो कि जिस्मानी हैकल थी, उसमें फिजिकल कुर्बानियों को लेकर आया करते थे, जिसमें कफारे की कुर्बानी, फसा की और तरह तरह की कुर्बानियों का पूरा सिस्टम था, जिसको लेविटिकल सिस्टम कहा जाता है, या लेविटिकस की किताब, अहबार की किताब में जिसका जिक्र है। वो तमाम कुर्बानियों को यीशु मसीह नासरी ने अपनी सलीब पर अपनी कुर्बानी में पूरा कर दिया। उनके जो भी मकासद थे, चाहे वो खता की कुर्बानी हो, खुशबू की कुर्बानी हो, चाहे वो गुनाह की कुर्बानी हो, चाहे वो कफारे की हो, चाहे वो फसा का बर्रा हो, कोई भी हो, चाहे वो सुर्ख बछिया की कुर्बानी हो, चाहे वो तकदीस की कुर्बानी हो, तो तमाम कुर्बानियां जो थी वो एक ही कुर्बानी में सलीब पर पूरी हो गई। तो जब यीशु मसीह ने ये अल्फाज कहे थे कि तमाम हुआ, तो हम देखते हैं कि उन अल्फाज को मद्देनजर रखते हुए अब हमें किसी भी और प्याले में शिरकत की जरूरत नहीं।
اسی لیے پالوس رسول نے پہلا کرنتھیوں 7ویں باب میں کہا تھا کہ ہم 2 ڈفرنٹ طرح کے پیالوں میں شامل نہیں ہو سکتے، یعنی خدا کا پیالہ اور شیاطین کا پیالہ۔ شیاطین کے پیالے سے مراد ہے کہ دنیا کے اندر جتنی بھی قربانیاں، اب اس میں ہندوازم کی قربانیاں یا بلیاں بھی شامل ہیں، اس میں اسلام کی قربانیاں بھی، اس میں اور کسی مذہب کی قربانیاں، سب قربانیاں شامل ہوتی ہیں۔ سو ہم پرٹیکولرلی کسی ایک مذہب کو ٹارگٹ نہیں یہاں پہ کریں گے۔ جتنی بھی اور قربانیاں جس میں خون کا بہانا شامل ہے، جانوروں کی قربانیاں، ہمارے لیے وہ ناقص ہیں، ہمارے لیے وہ کمتر ہیں، کیونکہ ہمارے پاس افضل قربانی ہے۔ دا اونلی سیکریفائس جس میں ہم شامل ہو سکتے ہیں وہ ہولی کمیونین ہے، جو کہ مسیح کے بدن اور خون کا نشان ہے۔ تو جب ہم اس کو لیتے ہیں تو ہم ایک ایسی کمتر قربانی جو کہ ناقص ہے، جو کہ کوئی فائدہ مند نہیں ہے کسی بھی بات میں، ہم اس میں کیسے شامل ہو سکتے ہیں؟ ہم 2 پیالوں میں کیسے شامل ہو سکتے ہیں؟ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم کسی بھی ایسے جانور کی قربانی کا گوشت کھاتے ہیں جس کا خون بہایا گیا اور اس پہ ہاتھ رکھے گئے ہوں اس مقصد کے لیے کہ ہمارا 1 سال کے لیے گناہ معاف ہو رہا ہے، تو وہ ہم مسیح کی قربانی کو نہ صرف جھٹلا رہے ہیں بلکہ اس کو ہم ڈیمینش کر رہے ہیں، اس کی اہمیت کو ختم اور کم کر رہے ہیں اور اس کو ریپلیس کر رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے بھی ہمیں کسی بھی قربانی کے گوشت کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ بات اعمال کی کتاب میں بک آف ایکٹس میں پریرتوں کے کام، اس میں بڑا کلیئرلی جو ہے وہ اعمال 15 باب پڑھیں تو جو چرچ کاؤنسل تھی پہلی، انہوں نے بڑا کلیئرلی اس چیز پہ کہا تھا کہ ہمیں غیر مذہب کی قربانیاں کھانے، ان کے گوشت کھانے، ان کے خون اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ چڑھاوے اور ان سب چیزوں سے ہمیں پرہیز کرنا ہے اور ان سب میں شامل نہیں ہونا۔ تو کیا ہم دھتکار دیں؟ اب یہاں پر سوال اٹھتا ہے، کیونکہ بہت دفعہ لوگ شرم کی وجہ سے، بہت دفعہ لوگ اور ریزنز کی وجہ سے جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن میں آبویسلی اب پاکستان میں رہتے ہوئے بلیسفیمی اور اس طرح کی چیزوں کا بھی ڈر رہتا ہے، خطرہ بھی ہوتا ہے۔ تو آپ کے پاس 2-3 ایسے بڑے کلیئر چیزیں ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ یہ کہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی لے کر آتا ہے، آپ ان کو انکار کر سکتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں ہم نہیں چاہتے کہ بے حرمتی ہو جائے، ہم آپ کے مذہب کی، آپ کے عقیدے کی، آپ کے طریقہ کی، آپ کے جو رائج جو چیزیں ہیں ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن وہ آپ کے لیے ہیں، ہمارے لیے نہیں ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی بھی طریقے سے اس میں شامل ہو کر آپ کے لیے ٹھوکر کا باعث بنے اور یہ چیز ہمارے لیے بھی ٹھوکر کا باعث بنے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ہم اس میں شامل نہ ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب یہ حصے نکالے جاتے ہیں تو ایک حصہ اپنے لیے ہوتا ہے، ایک حصہ آپ کے جو ایکسٹینڈڈ فیملی یا رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو دیا جاتا ہے قربانی، اور ایک حصہ غریب غربا کے لیے دیا جاتا ہے۔ تو وہ جو غیر قوموں والا حصہ ہے وہ غریب غربا والا حصہ ہوتا ہے، ہم اس میں کیوں شامل ہوں؟ ہماری ایک اپنی بھی عزت ہے۔ پھر ایک اور لوگ کرتے ہیں کہ وہ ریسیو کر لیتے ہیں ڈر خوف میں، اور پھر خود اگر نہ کھانا ہو تو وہ کسی غریب انسان کو دے دیتے ہیں۔ تو آپ خود کیوں اس میں گناہ گار ہونا چاہتے ہیں؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی بہتر یہ کہ آپ کسی واقعی جو مستحق ہے، آپ کے مذہب نہیں ہے، اس کو دیکھیں، کوئی لاچار لوگ، غریب غربا جو ہیں، فقیر جو ہیں، ان کو آپ ضرور دیں۔ تو یہ خدا آپ کو حکمت دے کہ آپ اس معاملے میں، اس وقت میں، اس گھڑی میں جو آزمائش کی، آپ کیسے اس کو ڈیل کرتے ہیں۔ لیکن میں نے بہت دفعہ دیکھا ہے کہ ہمارے بہت سارے مسیحی بہن بھائی، مسیحی لوگ بڑے فخر کے ساتھ باربیکیو کر رہے ہوتے ہیں اس چیز کا، اور وہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ گوشت آئے اور ہم اس کو مفت کا گوشت ملے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ 1 2 3 4 5 کلو کے لیے جو ہے وہ ایمان کو نہ بیچا جائے، ایمان کو جو ہے وہ کمپرومائز نہ کیا جائے، اور عزت کے ساتھ، تکریم کے ساتھ اس کا انکار کیا جائے۔ میں بالکل بھی نہیں چاہتا کہ ہم اپنے مسلمان بہن بھائی کو ڈیگریڈ کریں یا ان کو ہم کہیں کہ بھائی ہمارے پاس تو بہتر ہے یہ۔ ان کو دیکھیں، جیتنے کے لیے پیار محبت چاہیے، ہمیں محبت کے ساتھ، ہمیں پیار کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ ڈیل کرنا ہے، لیکن ہمیں خدا کے جو سسٹم ہے، خدا کا جو طریقہ ہے، خدا کا جو ہمارے لیے انتظام ہے، اس کو ڈیمینش نہیں کرنا، ہم نے ایمان پہ کمپرومائز نہیں کرنا۔ بائبل میں لکھا ہے کہ جان دینے تک وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ تو اگر آپ ہولی کمیونین لیتے ہیں تو پھر ہم پر واجب یا جائز نہیں ہے کہ ہم کسی بھی اور قربانی، جانور کی، کسی بھی جانور کی، کوئی بھی ہو، کسی بھی اوکیزن کی، کسی بھی یادگاری کی قربانی میں شامل نہیں ہو سکتے۔ تو اس پیغام کو ضرور دوسروں تک پہنچائیں اور کوشش کریں کہ آپ اس ساری چیز سے باہر نکلیں، اور اگر کبھی کھایا ہے، اگر کبھی اس قربانی کی گوشت میں شمولیت اختیار کی ہے تو اس کے لیے خدا سے معافی مانگیں، کیونکہ اگر آپ نجات یافتہ ہیں اور نجات دہندہ یسوع مسیح ناصری کو قبول کر چکے ہیں تو پھر ہم پر یہ سب واجب نہیں ہے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ہمارے میسیجز کو یوں ہی آپ فالو کرتے رہیں، اور اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہو یا کسی ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ بات کی جائے تو آپ ضرور ریچ آؤٹ کریں۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ یسوع مسیح منسٹری کی طرف سے آپ سب کو سلام، آمین۔